बाब नंबर 9। मुश्किल सूरत हाल की वरासत। हज्जी लोगों को काम करने के लिए बुलाता है। हमने देखा कि मसीही ज़िंदगी की मुश्किलात बहुत हकीकी होती हैं। बाज़ औक़ात मसाइल हमारे पैदा करदा यानी हमारे गुनाह का नतीजा होते हैं, मगर यह भी सच है कि बाज़ औक़ात हमें मुश्किलात विरसा में मिलती हैं। इसमें कोई शक नहीं कि आज के बहुत से कलीसियाई मसाइल साबिक़ा नस्लों की गफलत और सुस्ती का नतीजा हैं। कई सालों से कलीसिया में बिदती तालीमात, मादा प्रस्ती और नाम नहाद हाजरीन की मौजूदगी की वजह से आज की कलीसिया जवाल का शिकार है, और यही वो मुश्किलात हैं जिनका आज हमें सामना है। इसका मतलब ये भी नहीं कि हम अपने आप से मुतमईन हो जाएं और ये दलील दें कि ये हमारी गलती नहीं है। आज के मसीहियों की बुलाहट ये है कि वो आज की सूरत हाल में खिदमत करें, और अगरचे हमारे बहुत से मसाइल हमें विरसे में मिले हैं, मगर ज़रूरत है कि उन्हें हल किया जाए। हज्जी को एक खौफनाक रूहानी गफलत की हालत विरसे में मिली, और उसने उसके साथ कैसे बर्ताव किया, ये हमारे लिए एक मिसाल है। सन 536 कबल मसीह में शाह फारस खोरस ने असीर यहूदियों को यरूशलेम वापस जाने और हैकल की दोबारा तामीर की इजाज़त दी। तकरीबन 50,000 लोग वापस आए और उन्होंने बड़े जोश व खरोश से अपना काम शुरू कर दिया। हम इसके बारे में अज़रा की किताब में पढ़ते हैं। सबसे पहले उन्होंने काम के लिए चंदा इकट्ठा किया। अज़रा की किताब बाब नंबर 21 और उसकी 69वीं आयत। हिसाब लगाया गया है कि आज के हिसाब से ये 20 लाख पाउंड से ज़्यादा रकम थी। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हैकल की तामीर के लिए वो किस कदर संजीदा थे। कुछ ही अरसे में उन्होंने हैकल की बुनियाद रख दी। फिर मुश्किलात ने सर उठाया। खोरस बादशाह मर गया, सामरियों की तरफ से मुखालफत हुई और काम रुक गया। 15 साल तक हैकल की तामीर रुकी रही, और फिर 520 कबल मसीह में खुदा ने हज्जी को भेजा कि वो लोगों की बिगड़ी हुई तरजीहात को दुरुस्त करे। रब्बुल अफ़वाज यूँ फरमाता है कि ये लोग कहते हैं अभी खुदावंद के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। तब खुदावंद का कलाम हज्जी नबी की मारिफत पहुंचा कि क्या तुम्हारे लिए मुसक्कफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर वीरान पड़ा है। और अब रब्बुल अफ़वाज यूँ फरमाता है कि तुम अपनी रवश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया पर थोड़ा काटा। तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते। तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती। तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। हज्जी की किताब उसका पहला बाब उसकी 2री आयत से लेकर 6ठी आयत तक। लोग मायूस और परेशान हाल थे। उनकी उम्मीदें और तवक्कुआत पाश पाश हो गई थी। माजी के अजीम दिन जा चुके थे, और जो कुछ बाकी था वो खंडर नमा हैकल थी। हर तरफ से मसाइल ने घेरा हुआ था, और किसी काम के पूरा होने की कोई उम्मीद नहीं थी। क्या ये चीज़ हमारे आज के हालात जैसी नहीं लगती? बड़ी बड़ी जमातों और खचाखच भरे हुए गिरजाघरों के दिन चले गए। लगता है कि बाद अज़ मसीहत के ज़माने में रह रहे हैं। उनकी मानिंद हम सिर्फ एक बकिया हैं, मगर खुदा ने हमें एक काम सौंपा है। इसमें एक और मुशाबहत भी है जिसे मुलाहजा करने की ज़रूरत है। उनका इब्तदाई जोश काफूर हो चुका था। वो अपनी अपनी ख्वाहिशात की तकमील में लगे गए, और खुदा का दिया हुआ काम फरामोश हो गया। अफसोस से कहना पड़ता है कि बात खुदा के आज के बहुत से लोगों के बारे में सच है। 20 साल पहले खुदावंद के काम के लिए उनके जोश की कोई हद नहीं थी। वो अपना वक्त और पैसा बेदरेग देते थे, मगर अब नहीं। दूसरी चीज़ों ने, जिन्हें वो जायज़ करार देते हैं, अव्वलीन तरजीह ले ली है, और उन्होंने खुदा के काम का बोझ दूसरों के लिए छोड़ दिया है। हज्जी को यही सूरत हाल विरसे में मिली। उसने ये सूरत हाल खुद पैदा नहीं की थी, मगर उसे उससे निपटना पड़ा। लोगों के लिए उसका पैगाम ये है कि गौर करो। आयत नंबर 5 और 7 में वो उनको ताकीद करता है कि वो अपनी सूरत हाल पर गौर करें। आयत नंबर 6 में हम एक बेईमान शख्स की वाज़ेह तस्वीर देखते हैं, और ये दुनियादार शख्स की नहीं बल्कि खुदा के मादा परस्त जहन वाले फर्जंद की तस्वीर है, जिसकी तमाम तरजीहात गलत हैं। अफसोस से कहना पड़ता है कि ये आज के बहुत से मसीहियों को बयान करती है। अदम इत्मीनान और मायूसी बहुत से जदीद दौर के ईमानदारों का खासा है। वो खुशी के गीत गाते हैं, मगर वो खुश नहीं होते।
وہ یہ خوشی سے کہتے ہیں کہ سوائے مسیح کے اور کوئی چیز اطمینان نہیں دلا سکتی، مگر وہ اطمینان سے خالی ہوتے ہیں۔ ایسا کیوں ہے؟ مسئلہ کیا ہے؟ اس کے لیے کئی جوابات دیے جا سکتے ہیں، مگر صرف ایک حقیقی مسئلہ ہے، اور وہ ہے خداوند کے ساتھ تعلق اور اس کے ساتھ وفاداری۔ لگتا ہے کہ ہم اپنا راستہ، اپنی توقعات، اپنا جوش و خروش اور اپنی پہلی سی محبت کھو چکے ہیں، اور اس کا حل یہ ہے کہ ہم غور و خوض کریں، سوچ بچار کریں کہ ہم روحانی طور پر کہاں ہیں۔ جب ہم ایسا کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ اس میں سے نکلنے کی صرف ایک راہ ہے، اور وہ ہے خدا کی طرف رجوع لانا۔ یہی حجی کا پیغام ہے۔ ہمارے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ خدا کی عظمت اور اس کے جلال کو اور گہرے طور پر دیکھ سکیں، اور نتیجے میں اس کے ساتھ مزید گہری وفاداری کا مظاہرہ کریں۔ حجی لوگوں کو خدا کے بارے میں بنیادی سچائیاں بتاتا ہے۔ خدا کی خوشی، ہمیں وہ کام ترک کر دینے چاہیے جن کے بارے میں یہ امید واضح نہ ہو کہ ان سے خدا خوش ہوگا، اور وہ کام کرنے چاہیے جن کے بارے میں بھرپور تسلی ہو کہ خدا ان سے خوش ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ پاک کلام میں سے سیکھنا ہے کہ خدا ہم سے کیا توقع کرتا ہے۔ پالوس رسول کا خط افسیوں کے نام، اس کا 5واں باب اور اس کی 10ویں آیت میں پالوس رسول مسیحیوں کو تاکید کرتا ہے کہ وہ معلوم کریں کہ خداوند کو کیا پسند ہے۔ مفہوم یہ ہے کہ ہماری زندگیوں کا مقصد مسیح ہو اور ان سے خدا کی تعظیم ہو۔ خدا کی خوشی ہماری اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ خدا کا پیغمبر، بنی اسرائیل نے تسلیم کیا تھا کہ حجی خدا کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہے۔ اگر ہم بھی ان کی مانند مانیں کہ خدا اپنے پیغام کو اپنے پیغمبروں کے ذریعے ہم تک پہنچاتا ہے، تو پھر لازم ہے کہ ہم خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبر کی آواز سنیں، کیونکہ اس کا اختیار اس کی شخصیت یا اس کے فن تقریر میں نہیں پایا جاتا، بلکہ اس حقیقت میں پایا جاتا ہے کہ خدا نے اسے بھیجا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ لا خطا ہے، مگر آپ کو محتاط ہونا ہے کہ کہیں آپ اس کا پیغام محض اس لیے نہ رد کر دیں کہ یہ آپ کے لیے موزوں نہیں ہے۔ خدا کے کلام کو سننے کا رویہ ہمارے اندر خداوند کا صحت مندانہ خوف پیدا کرتا ہے۔ خدا کی حضوری، میں تمہارے ساتھ ہوں، سب سے بڑی حوصلہ افزائی ہے۔ کام دشوار ہے، انجیل کی بابت مثبت رد عمل کم ہے، اور ہم اپنی تمام کوششوں کو ترک کرنے کی آزمائش میں پڑ سکتے ہیں، مگر خدا کہتا ہے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ برکت کی واحد ضمانت ہے، مگر یہ ضمانت کیا ہی خوب ہے۔ اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون ہمارا مخالف ہے، مگر ہم خدا کی حضوری کو صرف اس وقت جان سکتے ہیں جب ہم اس کی خوشی پوری کریں اور اس کے بھیجے گئے پیغمبروں کے وسیلے سے اس کی آواز سنیں۔ یہ پہچان روحانی بونوں کو سورماؤں میں بدل دیتی ہے اور پہاڑوں کو مٹی کی ڈھیری میں بدل دیتی ہے۔ خدا کے مقاصد، حجی اس کا 2 باب اور 3 آیت اس حقیقت کی ایک خوبصورت یاد دہانی ہے کہ خدا کے مقاصد ہمیشہ پورے ہوتے ہیں، خاص صورتحال نا امید لگ رہی ہو۔ اس کے دور کے ابتدائی انبیاء کے مطابق تعمیر ہونے والی یہ نئی ہیکل حشمت میں سلیمان کی ہیکل سے کہیں بڑھ کر ہونی تھی، مگر سب مکمل طور پر خلاف توقع لگ رہا تھا۔ پرانے عقل مند بزرگ جنہیں ہیکل کی سابقہ شان و شوکت یاد تھی، غالباً اس کام کو وقت کا ضیاع سمجھ رہے تھے۔ ایسی نا امیدی اور مایوسی ابھی تک ہمارے ساتھ ہے، مگر خدا کہتا ہے کہ اس پچھلے گھر کی رونق پہلے گھر کی رونق سے زیادہ ہوگی۔ خدا سے نظریں ہٹا لینا یا اس کے ارادوں پر شک کرنے کا مطلب یقینی شکست ہے، مگر ان پر یقین کرنا اور ان سے لپٹے رہنا ایک مقدس دلیری اور کام کرنے کی جستجو کو جنم دیتا ہے۔ خدا کے وعدے، یہ عہد کے وہ وعدے ہیں جو بنی اسرائیل کے مصر میں سے نکلنے کے بعد کیے گئے۔ ان وعدوں کا نچوڑ یہ ہے کہ خدا کا روح اپنے لوگوں کے درمیان رہے گا۔ ہمیں اس وعدے کو پھر سے سننے اور اس پر یقین کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ وعدہ کام کرنے، مضبوط ہونے اور خوف نہ کرنے کا بڑا محرک ہے۔ یہ ہمارا نہیں بلکہ خدا کا کام ہے، لہذا تمام مشکلات کے باوجود اس وعدے سے چمٹے رہیے اور خدا کو کام کرتے ہوئے دیکھنے کی آرزو اور توقع رکھیے۔ خدا کی قوت، یہ آیات خدا کی نامغلوب ہونے والی قوت کی یاد دلاتی ہیں۔
ایسے خدا کا کون مقابلہ کر سکتا ہے؟ خدا ہی وہ ذات ہے جس پر ہم نے نگاہیں لگانی ہیں۔ وہ ایک ایسا خدا ہے جو اپنے لوگوں کو برکت دینے کے قابل ہے اور برکت دینا چاہتا ہے۔ ایسے خدا کے کام میں کسی شک یا مایوسی کی کوئی بات نہیں پائی جاتی۔ اگر آج کی دشواریاں ایک حقیقت ہیں تو کل کی فتوحات بھی ایک حقیقت ہوں گی۔ وہ اپنے گھر کو جلال سے بھر دے گا۔ اس سے زیادہ اور کوئی چیز یقینی نہیں ہے۔